حسن بدين الله تعالى. الله تعالى ایک ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا، ساری مخلوق کو پیدا کرنے والا اور پانے والا اللہ ہے، ہم صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیارے اور آخری نبی ہیں، اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، ہر چیز پر اس کا حکم چلتا ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ کا ہر حکم ماننا چاہیے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر وقت دیکھ رہا ہے اور ہر جگہ موجود ہے، اللہ تعالیٰ سب باتیں جانتا ہے، ہم سب اللہ کے بندے ہیں۔